हमने कादियानियों को इसलिए, चूंकि जब मैं कादियानी था तो दारो ज़ियाफत के अंदर जो इनका लंगर खाना है वह हम बड़े मोटे मोटे अल्फाज में लिखा हुआ था कि मैं तेरी तबलीग को दुनिया के किनारों तक पहुंचाऊंगा। और ये जो मंगोलों का नबी है मिर्जा गुलाम कादियानी, इसके बारे में तो मैंने उस वक्त भी तहैया किया हुआ था जब मैं कादियानी था कि मैंने, मेरी जान चली जाए, कुछ हो जाए, मुझे गालियां पड़ें, मेरे खिलाफ जो मर्जी करें, जो भी जिसका दिल आता है वो करे, मैंने मिर्जा गुलाम कादियानी की तबलीग को अब दुनिया के किनारों तक पहुंचाना है। अब वो मेरा अंदाज है मैं किस तरह पहुंचाऊं, किस तरह पैगाम लोगों तक लेके जाऊं, वो मैं अल्हम्दुलिल्लाह करता रहूंगा। आपने जितनी तौफीक है आप मेरे बारे में साजिश कीजिए और जितनी अल्लाह मुझे तौफीक देगा मैं काम करता रहूंगा। तो अब हम चलते हैं अपने दूसरे मौजू की तरफ। पिछले दिनों मैंने अपने कज़न चौधरी यहिया, आप जानते हैं सारे, ये मेरी सकी खाला के बेटे हैं और तकरीबन मेरे हम उम्र ही हैं, और आजकल उन्होंने मुझे ब्लॉक किया हुआ है कि कोई साल डेढ़ साल से। और ये वो शख्स था जो मुझे कहता था कि मैंने बड़े बड़े मौलवियों को भगाया, मुझे लोग ब्लॉक करके जाते हैं, मेरा कुछ सामना नहीं करते। तो मैंने कहा चले कोई बात नहीं, हम दोनों खालाजाद हैं, देखते हैं क्या बनता है। तो जनाब बनना क्या था, हम अपने प्रोग्राम में चौधरी ये को बुलाते हैं, ये आता नहीं है, मुझे ब्लॉक किया हुआ है। अगर मैं कोशिश भी करता हूँ किसी और नंबर से इनसे बात करने की तो उस नंबर को भी ब्लॉक कर देते हैं। मैं हमसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चौधरी यहिया साहब मुझे अनब्लॉक कीजिए, मैं आपका खाला का बेटा हूं। मैंने तो आपसे कहा था कि आप अपने बड़े भाई जो जानवन कादियानी जमात के मुरब्बी हैं, जिन्होंने जनाब नगर रवा से मुरब्बी पुणा हासिल किया है, आप उनको भी साथ बिठाया करें, फिर मुझसे गुफ्तगू किया करें, क्योंकि तुसी तो शायद कोई नहीं। तो बहरहाल चले देखे शायद वो मुझे अनब्लॉक कर दे। तो मैं ना अभी आपके सामने डॉक्टर ये की वीडियो चलाता हूँ कि इन्होंने अपने चैनल पे बैठकर कुछ बड़के मारी, और इन्होंने असल में तो वो चैलेंज दिया था मुजाहिद ख़त्म नबूवत इरफान महमूद बरक साहब को, जो साबिक कादियानी हैं। तो उस दौरान इन्होंने वीडियो में मेरा भी नाम ले दिया। मेरा ख्याल है आइंदा तो ये एहतियात करेंगे कि भाई किसी और को जो ललकारा जाए तो शमसुद्दीन का नाम ना लिया जाए, मगर चूंकि शमसुद्दीन का नाम लिया तो मैंने कहा जी हम तो फिर आपको, अगर आपने याद किया है तो हम तो आपके पास पहुंचेंगे। ये कैसे हो सकता है कि 1.5 साल बाद आपने मुझे याद किया और मैं आपको याद ना करूं? मैं तो रोज याद करता हूं और ये चाहता हूं कि आप मुझे अनब्लॉक करें, हमारे चैनल पे आएं, मुझे अपने चैनल का लिंक भेजें, मैं आपके चैनल पे आता हूं। तो बहरहाल वो भी आप सुनिएगा, किस तरह बढ़ के मारते हैं। अगर इनमें इतनी हिम्मत हो तो मैंने आज भी कादियानियत को लिंक भेजे हुए हैं, वो आ जाते। चलिए बहरहाल हम वो वीडियो सुनते हैं। उसमें एक बात बड़ी मजे की आखिर में चौधरी यहिया साहब ने की, और वो ये थी कि एक अहले हदीस मौलवी ने कहीं इनका जो डरपोक यूट्यूबर है रजीउल्लाह नमानी अहमदी आंसर वाला, उसने कहीं उसको कॉल की तो उसने आगे सिर्फ इतना पूछा कि आप अहमदी हो? तो उसने कहा जी हाँ मैं अहमदी हूँ, हकीकी मुसलमान हूँ। तो उसने साथ ही कॉल बंद कर दी, इतना डरते हैं। तो चलिए एक छोटा सा क्लिप मैं आपको सुनाऊंगा। वो पहले भी हमारे चैनल पे वीडियो पड़ी है कि ये रजीउल्लाह नुमानी जो है ये एक मुसलमान को डोरे डाल रहा था, कादियानी की तबलीग कर रहा था। तो इनकी आपस में ये बात तय हो गई कि जी किसी बंदे को बीच में डालते हैं तो उससे आप गुफ्तगू करें। रजीउल्लाह नुमानी बड़ा खुश हुआ और इसने कहा ठीक है, आप किसी मौलवी को जिसको भी लेके आना ले आए तो बात कर लेते हैं। उन्होंने मुझसे रब्ता किया तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा ठीक है मैं तैयार हूँ। तो उन्होंने कहा ठीक है जी फलां दिन हमने ये प्रोग्राम करना है तो आप आ जाइएगा। मैंने कहा ठीक है। अच्छा आपस में बातचीत हो रही है और ये जो रजीउल्लाह नुमानी अहमदी आंसर वाला ये बड़ा बेताबी से, बड़ा बेचैन हो के उससे पूछता है वो जो आपके दोस्त हैं वो आज आएंगे सही के नहीं आएंगे? आपने उनको लिंक भेजा हुआ था, आपने उनको पक्की की हुई थी, मैं चाहता हूँ वो आ जाए तो हमारी उनसे गुफ्तगू हो ताकि उसको लोग सुने और फिर लोग उससे इस्तेफादा हासिल करें, फायदा हासिल करें और लोगों को पता चल जाएगा कि क्या मामलात हैं। तो वो कहते हैं अच्छा मुझे 2 मिनट दीजिए या 5 मिनट दीजिए, मैं ना उनसे रब्ता करता हूँ। फिर पूछते हैं वो आपके दोस्त बरेलवी हैं? फिरका उन्हें खेलना होता है ना। तो बहरहाल वो जो ही मैं ऐड हुआ तो साथ ही उसकी आवाज, जैसे मिर्जा साहब को 2 बीमारी थी ना, एक ऊपर की धड़की एक नीचे की धड़की, इसी तरह इसको एक बीमारी ऊपर की धड़की लग गई, एक नीचे की धड़की लग गई। तो कहते तो ये तो अब शमसुद्दीन को ले आए हैं। उसने कहा जी इसमें कौन सी बात है बड़ी, आपने कोई पाबंदी थोड़ी लगाई थी कि शमसुद्दीन ना आए।
نہیں نہیں، پھر ساتھ ہی جناب اوپر کی واہ اوپر مرزا قادیانی کی طرح نیچے واہ رہ گئی، اور جناب پریشان ہو گئے، اور جناب انہوں نے کہا کہ نہیں میں ایسے لوگوں سے بات نہیں کرتا، ان کے چینل مونیٹائز ہیں۔ حالانکہ اس بیوقوف کو، اس جاہل کو اتنا نہیں پتا کہ میرا جو آفیشیل چینل ہے وہ تو مونیٹائز ہی نہیں ہے۔ انہوں نے میمز بنائی ہوئی ہیں، یہ ہمارے خلفاء کے بارے میں، ہمارے مرزا قادیانی کے بارے میں گندی گندی باتیں کرتے ہیں۔ وہ بندہ پوچھے مرزا قادیانی اپنی کتابوں میں محمدی بیگم کے بارے میں کیا لکھتا رہا ہے؟ وہ تمہیں گند نظر نہیں آتا۔ وہ جس قسم کی خوابیں دیکھتا رہا ہے وہ تمہیں گند نظر نہیں آتا۔ جس قسم کی وہ زبان مسلمانوں کے بارے میں استعمال کرتا رہا ہے وہ تمہیں نظر نہیں آتا، اور ہمیں کہہ رہے کہ یہ اس کی میمز بناتے ہیں۔ جاؤ جامع آتم کھول کے دیکھو، اس کے اندر مرزا قادیانی نے عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر بنائی ہے، اللہ کی بھی بنائی ہے، اور جبرائیل علیہ السلام کی بھی بنائی ہے روح القدس کے نام سے۔ وہ تمہیں یاد نہیں آتا، اور ہماری باتیں بڑی یاد آتی ہیں۔ تو بہرحال اس نے مجھے ایڈ نہیں کیا، میں وہاں بیٹھا رہا سین کے اندر۔ ہمارا دوست بار بار اس کو کہتا رہا کہ آپ ایڈ تو کریں، اگر کوئی شمس الدین غلط بات کرے، آپ کے کابرین کے بارے میں کوئی غلط لفظ استعمال کرے تو آپ اس کو اتار دیجیے گا اسٹریم سے، آپ ایک دفعہ ایڈ تو کریں۔ اس میں جرت نہیں ہوئی، ہمت نہیں ہوئی کہ وہ رضائی بھتیجے کو اپنی اسٹریم میں لے بھی لے۔ اور یہ میرا کزن چودھری یہ کیا کہتا ہے کہ جی وہ ایک اہل حدیث کو مولوی کو انہوں نے کال کی، انہیں پتا چلا یہ احمدی ہے، تو وہ کال بند کر کے بھاگ گئے۔ یہ تو حال ہے ان مسلمانوں مولویوں کا، اور یہ تو حال ہے تمہارے رضی اللہ نعمانی کا، کہ جو ہی میری تصویر ہوئی اس نے دیکھی اس نے مجھے اسٹریم میں لیا ہی نہیں۔ وہ شمس الدین کو لے آئے ہیں، وہ شمس الدین آیا کہ تیرا پیو آ گیا، پریشان ہو گیا سے۔ تو بہرحال چلیے وہ سنتے ہیں اپنے وہ ویڈیو۔ یا اس جیسے لوگ، یہ شمس الدین ہو گئے، دوسرے ہو گئے، وہ رابطہ کریں اور میٹنگ کرنے کی کوشش کریں کہ ہم نے ملنا ہے۔ ہمارے پاکستانی احمدی بھائیوں، ہم آپ کو بھولے نہیں ہیں۔ میرا دل خون کے عنصر ہوتا ہے جب میں آپ کی حالت کو دیکھتا ہوں وہاں پہ، جو آپ کے ساتھ وہاں پہ ہو رہا ہے۔ حالت ان کی ہے، آج بھی رضی بھائی نے وہاں پہ اپلوڈ کیا ویڈیو، اہل حدیث کا بہت بڑا جماعت کے بارے میں بکواس کرتا ہے بندہ۔ صرف اتنا اس نے پوچھا رضی بھائی سے، آپ قادیانی ہو؟ اور جیسے ہی انہوں نے کہا میں احمدی مسلمان ہوں، مولوی صاحب نے فون بند کر کے یہ جا وہ جا۔ اتنی جرت ہے لوگوں میں۔ چلیے ویڈیو سنیے ذرا۔ میں پھر سے شروع کرتا ہوں، اور پھر وہ بھی جب آ جائیں گے تو پوری گفتگو ریکارڈ ہو جائے گی، پھر اس سے دوسرے لوگ بھی بینیفٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آج آپ کے غیر احمدی دوست آ رہے ہیں، آپ نے کہا ہے نا؟ جی جی ٹھیک ہے، تو کتنی دیر آپ کو لگ آ جائیں گے؟ آپ نے لنک تو بھیج دی جی، ہوئی میں نے ان کو ابھی بولا تو ہے، جسٹ مجھے نا آپ 5 منٹس دیں، میں ان سے بات ٹھیک کرتا ہے، ہوں۔ وہ آگے ہیں۔ یہ تو آپ تو شمس الدین کو لے آئے ہیں۔ جی تو اس میں آپ انکلوڈ کر لیں ان کو، 29 سن لیتے ہیں۔ تو پورا دن ہوتا ہے، چینلز ان کے مانیٹائز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو انہوں نے تو جتنی باتیں کرنی ہے ویوز کے لیے وہ مجھے استعمال کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ وہ احمدی آنسرز کے ساتھ میری بات ہوئی ہے، چلو آپ ان کا ایڈ تو کریں نا، ابھی یہ تو پھر غلط میں بات ہوئی۔ ایسے لوگوں جو بد زبانی کرتے ہیں نا، جنہوں نے اپنی سٹریمز پہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کے متعلق اتنی گندی زبان استعمال کیا ہے، ساتھ میمز بنائی ہیں، میں تو پھر آپ ان کو بھی ایڈ کر لیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ اگر ہم دونوں بھی بات کر لیتے ہیں تو آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب مل نہیں، جائیں گے۔ میں ان لوگوں کے ساتھ بات نہیں کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو جزاک اللہ، آپ نے ٹائم تو ضائع کیا، اللہ آپ کو ہدایت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ وبرکاتہ۔ تو بھاگنے والی بات ہوئی، میٹنگ چھوڑ۔ اچھا چودھری یہ سب دیکھ لیا، سن لیا آپ نے؟ اب وہاں بیٹھے پتہ نہیں آپ کو کیا سٹوریاں سنا دیتے ہیں قادیانی، اور آپ آ کے اپنے چینل پہ اس کو بیان کر دیتے ہیں جی ایک اہل حدیث عالم کو کال کی۔ وہ اہل حدیث چودھری یہ صاحب جو موضع مد میں مولانا ثناء اللہ مرزری صاحب نے جو مرزا قادیانی کے مریدوں کا اشر کیا تھا وہ بھول گئے؟ آپ کو تو اہل حدیثوں کو چھیڑنا نہیں چاہیے۔ پھر مرزا قادیانی نے جو آخری اشتہار لکھا اس کو پڑھ کے دیکھیے کہ مرزا قادیانی بار بار یہ بات کہتا ہے کہ جتنا دکھ، جتنی تکلیف میں نے مولانا ثناء اللہ مرزری سے اٹھائی آج تک کسی سے نہیں اٹھائی۔ اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ رضی نعمانی نے فون کیا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے ثبوت لگایا نا آپ کے سامنے۔ ہاں ہاں، تو ابھی عبید اللہ بھائی کہہ رہے ہیں یہ اپنا توہین عیسیٰ والا
جو میں نے ان کو چیلنج کیا تھا کہ مرزا قادیانی نے توہین کی عیسیٰ علیہ السلام کی، اس پہ چودھری یہ نے تو بات ہی نہیں کی، بھاگا ہوا ہے. آپ کس سے بھاگے ہیں؟ زاہد بھائی وہ بیچارے بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں جی مجھ سے ہی بھاگا ہوا ہے، اور آپ یہاں آگے لوگوں کو تاثریت دے رہے ہیں. آپ نے دیکھ نہیں لیا ابھی 2 منٹ میں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ آپ کے غیر احمدی دوست آئیں گے بھی، بڑا فائدہ ہوگا. اور جو ہی غیر احمدی آیا ہے تو لگ پتہ گیا اس کو. تو چلیے بہرحال چودھری یہ صاحب، آپ کے لیے میں ایسے لفظ استعمال نہیں کرتا. آپ ہمارے علماء کے لیے جیسے آپ نے بدتمیزی کی ہے، یہی حال مرزا غلام قادیانی کا تھا کہ وہ مولانا محمد حسین بٹالوی، مولانا ثناء اللہ امرتسری اور جتنے بھی اور بزرگ تھے ان کو ایسے ہی لفظوں سے یاد کرتا ہے جیسے آپ نے کہا کہ جی وہ اہل حدیث مولوی بکواس کرتا ہے. تو بہرحال آپ کبھی مرزا مسرور صاحب کے بھی سنیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ کیا کرتے ہیں.